बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। आज हम मौजूद हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर में। और नाज़रीन इकराम, अगर आज़ाद जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री उठाकर देखा जाए तो 24 अक्टूबर 1947 को इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई और ये पाकिस्तान की एक बहुत ही प्यारी स्टेट है। नाज़रीन इकराम, आज हम मौजूद हैं चकसवारी में और आपकी मुलाकात फ़ख्र चकसवारी कायदे नौजवान सीनियर नायब सदर PTI कश्मीर चौधरी ज़फ़र अनवर साहब से करवाते हैं, जो बहुत ही प्यारे से समाजी सियासी कारकुन भी हैं और प्लस उनका हल्का अहबाब वसी पैमाने पर है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जो आपने हमें टाइम दिया। थैंक यू वेरी मच फॉर दैट जनाब। मोस्ट वेलकम सर। सर, सबसे पहला मेरा आपसे सवाल ये है कि आपने जब सियासत की फील्ड को चूज़ किया तो आपका एम्बिशन क्या था? ये टिपिकल से अंदाज में आपने बात शुरू की है। ज़ाहिर बात है कि हर बंदे के पीछे कोई ना कोई एम्बिशन होता है और मेरी फैमिली का एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड है मोर देन 80 इयर्स और इस खित्ते से माशाल्लाह इसी खित्ते से तल्लुक़ रखते हैं सारे। सो जेनेटिकली भी एक पीछे बैकग्राउंड था और उसके साथ साथ मेरा खान साहब के साथ बड़ा पुराना तल्लुक़ था और उन्होंने जो मोटिवेट किया उसकी बेसिस के ऊपर मैं पॉलिटिक्स के अंदर आया और पिछला इलेक्शन लड़ा और PTI के टिकट से लड़ा और इंशाल्लाह ताला पूरी उम्मीद है कि अगले इलेक्शन में भी हम PTI के टिकट से ही जाएंगे। और ये जहाँ तक आने का बुनियादी वजह ये है कि इस एरिए के अंदर पिछले कई अशरों से जिस किस्म की सियासत रवाज पा चुकी हुई थी, हम उसको उस स्टेटस को चैलेंज करके इसके अंदर आए और इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ आप आने वाले वक्त में बेशुमार तब्दीलियाँ देखेंगे इस खित्ते के अंदर इंशाल्लाह ताला। अच्छा सर, आपके फादर ग्रामी चौधरी अनवर चेयरमैन साहब जो थे वो बिलोंग करते थे मुस्लिम लीग नून के साथ। आपने PTI ज्वाइन की तो उसकी स्पेसिफिक रीजंस क्या थी? मैं आपकी इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी तस्सीह करूँगा कि मेरे वालिद साहब का चेयरमैन ज़िला कौंसिल मीरपुर जो है वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ उनका ताल्लुक़ था और वो कभी मुस्लिम लीग नून में नहीं आए। उसके बाद जब उन्होंने सियासत से अमली तौर पर रिटायर हुए तो ज़ाहिर बात है कि हमने एक अपनी चॉइस करनी थी किसी न किसी पार्टी के अंदर। तो मुझे मौजूद तरीन पार्टी जो थी वो PTI लगी। उसके पीछे बड़ा रीज़न ये था कि उसके कायद के मुतल्लिका पूरा पाकिस्तान जानता है कि उनका विजनरी होना, उनका पाकिस्तान के साथ कमिटमेंट होना, वो एक अपनी आप वो जो है वो खुद ज़ाहिर करती है। तो ये PTI की चॉइस भी इसी वास्ते थी कि वो जमात भी नौजवानों की थी और वो उस स्टेटस को चैलेंज करके नून लीग को पाकिस्तान के अंदर, पीपल्स पार्टी को पाकिस्तान के अंदर, और हम ये समझते थे कि आज़ाद कश्मीर के अंदर ये PTI वो इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ कश्मीरी के ख्वाब पूरे करेगी जिसकी जो ख्वाब ये कश्मीरी कौम पिछले 70 सालों से देख रही। सही। अच्छा सर, मुझे ये बताइए कि आपकी कंस्टिट्यूंसी के अंदर LA2 में आवाम की आपके साथ डिमांड्स क्या हैं? मतलब ऑब्वियसली आवाम जब एक लीडर को चूज़ करती है तो उसके पीछे उनकी एक बहुत बड़ी रीज़न होती है, वो चाहते हैं ऐसा चेंज जैसा कि हमारा पाकिस्तान लास्ट में चाह रहा था और अल्हम्दुलिल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो हमारे प्राइम मिनिस्टर बने। तो आपकी आवाम की आपसे क्या डिमांड है? देखिए, अगर स्पेसिफ़िकली इस हल्के की बात करें तो इस हल्के के अंदर पिछले 40 साल पीपल्स पार्टी और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का दौर रहा यहाँ पे। लेकिन आज भी जिस यूनियन काउंसिल के अंदर हम इस वक्त बैठे हुए हैं, सबका वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर साहब की आबाई यूनियन काउंसिल है और आपने डेफिनेटली देखा होगा कि यहाँ पे रोड्स की हालत क्या है। इसी तरह रोड्स के साथ साथ स्कूलों के हालात बड़े ही बुरे हैं। इसके साथ साथ पानी की सप्लाई का लोगों को मसाइल हैं, सेहत के मसाइल हैं और इसके साथ साथ एक बड़ा तबका जो है नौजवानों का वो बेरोज़गार है। हम ये समझते हैं कि जो मौक़े इन दोनों जमातों को अल्लाह ताला ने दिए उसका ये पूरी तरह लोगों को समर ना दे सके और इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ ये जो मसाइल, और बिलखुसूस मैं एक बात करूँगा कि सबसे बड़ा जो इस मसले का, इस हल्के का मसला है वो बेरोज़गारी है और बहुत बड़ा चैलेंज है। जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं इत्फाक करूँगा आपकी इस बात से। और उसके लिए हमें एक मल्टी डायमेंशनल स्ट्रेटजी डिज़ाइन करनी पड़ेगी और हमारी पार्टी उसके ऊपर फोकस कर रही है। आने वाले दिनों में जब हमारा मैनिफेस्टो आएगा तो आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि हम किन फुटिंग्स के ऊपर काम कर रहे हैं। और बिलअमूम आज़ाद कश्मीर पूरा और बिलखुसूस अगर मैं अपने हल्के की बात करूं
انشاءاللہ تعالی العزیز ہم یہاں پہ نوجوانوں کے لیے روزگار بھی اس کے مواقع بھی مہیا کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہے جس کے اندر روڈز آتی ہیں، جس کے اندر بیسک یوٹیلیٹیز یا سروسز آتی ہیں، پانی کی سپلائی کا، اپنا آپ کا تعلیمی معیار کو اس کو بلند کرنا، صحت کی سہولیات کو بلند کرنا، انشاءاللہ تعالی العزیز اس ساری چیزوں کو فوکس کریں گے ماشاءاللہ سے۔ جو صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ جو دھڑا دھڑ لوگ جو ہے ان کی انوالومنٹ ہو رہی ہے، شمولیت ہو رہی ہے پی ٹی آئی میں، اس کا کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ دیکھیے اس کا کریڈٹ تو پاکستان کے اندر جو خان صاحب کی گورنمنٹ ہے وہ ایک واضح آپ کو ڈفرینس نظر آئے گا ان کی گورننس کے سٹائل میں دیگر تمام جماعتوں کے مقابلے میں، وہ ایک ہمیں ایج حاصل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر ہمارے جو پارٹی کے پریزیڈنٹ ہیں بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب، ان کا وہ وزارت عظمیٰ کا دور جو 1996 سے لے کے 2001 تک کا تھا، وہ لوگ آج بھی اس دور کو یاد کرتے ہیں، اور ہمیں آج یہ ہے کہ میں اللہ کے کرم سے ان دونوں لیڈرز کا ایک دست و بازو بن کے عملی میدان کے اندر ہم آ چکے ہوئے ہیں، اور آج یہ ہے کہ ان کی معاونت سے، ان کے تعاون سے انشاءاللہ تعالی العزیز وہ بات جو سیاسی دیگر پارٹیاں کرتی رہی ہیں، ہم انشاءاللہ اس کو پورا کرنے کی پوزیشن میں جائیں گے ماشاءاللہ سے۔ اچھا، بحیثیت سینئر نائب صدر سر مجھے یہ بتائیے کہ جیسا کہ پرائم منسٹر صاحب کا ایک بہت بڑا ڈیسیژن تھا کہ فیصلہ میرٹ پر ہونا چاہیے اور اس میں کسی بھی پولیٹیشنز کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہوگی، آپ کو کیا لگتا ہے اے جے کے میں کیا سچویشن ہے، تھانوں کی کیا سچویشن ہے، کیا پولیٹیشنز کی اس میں کوئی انوالومنٹ ہے؟ آپ حیران ہوں گے کہ ہم اس وقت 21ویں صدی کے اندر ہیں، اور جب میں پالیٹکس کے اندر آیا تو کبھی کبھی سنا کرتے تھے جی کہ پاکستان کے دور افتادہ علاقوں کے اندر تھانہ کلچر آج بھی موجود ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے ایریے میں بھی آج بھی تھانے پولیٹیسائز ہوتے ہیں، آج بھی تھانوں کو استعمال کیا جاتا ہے اپنے پولیٹیکل موٹیوز کو گین کرنے کے لیے۔ اس کو چیلنج کر رہے ہیں ہم لوگ، اور اس تھانے کلچر کو بدلنے کے لیے، پٹواری کلچر کو بدلنے کے لیے انشاءاللہ تعالی العزیز بھرپور انداز میں اپنا رول پلے کریں گے ماشاءاللہ سے۔ سر اللہ پاک آپ کے نیک مقاصد میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اچھا سر، مجھے یہ بتائیے کہ ہر انسان کی لائف کی کچھ ایسی اچیومنٹ ہوتی ہیں جن کو دیکھ کر انسان کی یہ فیلنگ ہوتی ہے کہ یہ میری پراؤڈسٹ اچیومنٹ ہے۔ سر آپ کی لائف میں کوئی ایسی اچیومنٹ ہو تو ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ ڈاکٹر صاحب، اللہ تعالیٰ کا انتہائی کرم رہا ہے کہ جس فیلڈ کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے موقع دیا اور اللہ نے اس میں کامیابی بھی دی اور انتہائی انکریجمنٹ بھی دی، اور اسی کی بدولت میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سیاست انتہائی مشکل ترین فیلڈ ہے۔ شاید پریویس وہ بزنس کے لحاظ سے جو میری فیلڈ تھی یا ایجوکیشن کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، وہ جو کامیابیاں تھیں وہ ایک زینہ بنی سیاست کے اندر آنے کا، اور انشاءاللہ تعالی العزیز آپ دیکھیں گے کہ ایک نئی طرح کی سیاست ہم لوگ یہاں پہ رواج ڈالنے جا رہے ہیں۔ سر آپ نوجوان نسل کے قائد ہیں، لوگ آپ کو قائد مانتے ہیں، آپ مجھے یہ بتائیے کہ ایسا کون سا نیا عمل اختیار کیا جائے کہ سر یوتھ میں، آپ کو پتہ ہے کہ ہماری یوتھ میں اگر پازیٹیونیس ہے تو اس کے ساتھ کچھ نیگیٹیوٹیز بھی ہیں، کچھ ایڈکشنز کے بھی چیزیں ہیں، کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جو بالکل میں سمجھتی ہوں کہ غیر اخلاقی سی ہیں، کون سا ایسا نیا عمل اختیار کرنا چاہیے کہ جس سے یہ ساری چیزیں چینج ہو جائیں؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، ہمیں اس میں جو ہمارا اسپورٹس اینڈ کلچر دیں گے سر، اس کو پراپرلی ایکٹیویٹ کر کے یوتھ کو مثبت سرگرمیوں کی طرف ہمیں لے کے جانا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کارپوریٹ سیکٹر کو انکریج کرنا پڑے گا کہ وہ ایسے مواقع پیدا کریں جس کے اندر یوتھ پارٹیسپیٹ کرے، یوتھ کو فائنینشیل بینیفٹس بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی ایک ذہنی تربیت بھی اس کے اندر ساتھ ساتھ ہو۔ ماشاءاللہ سے بہت اچھا میسج سر آپ نے کنوے کیا۔ لاسٹ میں سر میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ آپ اپنے ہی حلقے یا عوام کے نام کو میسج کنوے کرنا چاہتے ہوں تو؟ حلقے کے لوگوں سے میں ایک تو ان کا انتہائی مشکور ہوں کہ پچھلے الیکشن کے اندر بھی جس اعتماد کا اظہار انہوں نے کیا، آج اسی اعتماد کی بیسس کے اوپر میں اگلا الیکشن لڑنے کے لیے جا رہا ہوں، اور حلقے کے لوگوں سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ نے دیگر تمام جماعتوں کو آزما لیا، ایک موقع آپ پی ٹی آئی کو دیں اگلا آنے والے الیکشنوں میں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بفضل خدا پی ٹی آئی آزاد کشمیر کی کامیابی نوشتہ دیوار ہے، آپ ہمارے دست و بازو بنیں، انشاءاللہ تعالی العزیز ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ جی تو ناظرین کرام، یہ تھی چودھری
ظفر انور صاحب کی گفتگو جو آپ لوگوں نے سنی اور بہت اچھا الیبوریشن دیا انہوں نے عوام کے نام کہ آپ بہت زیادہ جماعتوں کو آزما چکے ہیں، آپ دیکھ چکے ہیں، آپ کی آبزرویشن میں تمام جماعتیں آ چکی ہیں کہ انہوں نے کیا کیا کیا، کون کون سے ترقیاتی کام کیے، کون سے فعال کام کیے اور فلاح و بہبود کو کس طرح سے انہوں نے استعمال کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ سے اسپیسیفک گزارش ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی ایک دفعہ موقع دیا جائے تاکہ وہ بھی دیکھیں، آپ لوگ آبزرو کریں کہ وہ کیا کر سکتے ہیں آپ کے لیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپٹیمزم ہمارا جو ہے وہ پازیٹیو ہے۔ انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔